اقابرين سے دو لے کے جانا چاہتا ہوں عرض کہہ رہا ہوں صحابہ کو نکالیے ایمان نہیں بنتا صحابہ کو نکالیے ایمان نہیں بنتا صحابہ کو نکالیے ایمان نہیں بنتا کلمہ نماز قرآن نہیں بنتا کلمہ نماز قرآن نہیں بنتا ان كرسيوں کے پیچھے اور مجمع ہے وہاں لیڈ نہیں ہے نا اندھیرے میں بیٹھے ترا ہاتھ اٹھا کے بولیں گے ماشاءاللہ سے پر ہاتھ اٹھائیے دیوبندی بولے واہ صحابہ دیوبندی بولے واہ صحابہ بریلوی بولے واہ صحابہ بریلوی بولے الحدیث بولے واہ صحابہ الحدیث بولے کیا بولے ہاتھ اٹھا کے واہ صحابہ السلام علیکم بہت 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 دلوں کو گرما رہے تھے لوگوں کا شکریہ میں آنے والے تمام معزز مہمانان گرامی قدر کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے اسٹیج پر رونق افروز ہے حضرات علماء کرام کی ایک ایسی تعداد